वबरकातुहू। नौवें पारे का खलासा। नौवें पारे का आगाज़ भी सूरह अराफ से होता है। आगाज़ में हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम का वाक़या है। उनकी कौम के लोग माल की मोहब्बत में अंधा होकर हराम हलाल की तमीज़ भुला चुके थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उन्हें पूरा तोलने और माप का हुक्म दिया तो उन्होंने एक दूसरे को मुखातब होकर कहा, अगर तुमने शुआइब अलैहिस्सलाम की पैरवी की तो घाटे में पड़ जाओगे। अल्लाह ताला कहते हैं कि हकीकी खसारा और घाटा तो शुआइब अलैहिस्सलाम के को जुटलाने वालों के लिए था। इस बारे में अल्लाह ताला ने ये भी बताया कि अगर बस्तियों के रहने वाले ईमान और तकवा को इख्तियार करें तो अल्लाह तबारक व ताला इनके लिए आसमान और ज़मीन से बरक़ात के दरवाज़े खोल देंगे, लेकिन चूँकि वो अल्लाह के अहकामात को जटलाते हैं इसलिए अल्लाह ताला इन पर गिरफ्त करते हैं। इस बारे में अल्लाह ताला ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की फ़िरऔन के दरबार में आमद का ज़िक्र किया और बताया कि जब मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरऔन को तौहीद की दावत देने आए और फ़िरऔन ने सरकशी का मुज़ाहरा किया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अल्लाह की अता करदा निशानियों को ज़ाहिर फरमाया। आप अलैहिस्सलाम ने अपने आसी को ज़मीन पर गिराया तो वो बहुत बड़ा अजदहा बन गया। आपने अपने हाथ को अपने बगल में डाल कर बाहर निकाला तो वो रोशन हो गया। अल्लाह ताला की इतनी वाज़ेह निशानियों को देखकर भी फ़िरऔन और इसके साहिब सरकशी पर तुले रहे और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को जादूगर करार दे दिया। इस बारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी ज़िक्र किया कि अल्लाह ने फ़िरऔन और इसके कबीले पर मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ाब मुसल्लत किए। अल्लाह ताला ने कभी फलों के नुकसानात के ज़रिए, कभी खून की बारिश के ज़रिए, कभी जुओं, मेंढकों और टिड्डियों की बारिश के ज़रिए इन पर अपने अज़ाब नाज़िल किए। हर दफ़ा आते हुए अज़ाब को देखकर आले फ़िरऔन अपनी इस्लाह का वादा करते, लेकिन जब वो अज़ाब टल जाता तो वो दोबारा नाफरमानी पर आमादा हो जाते। यहाँ तलक कि अल्लाह ताला ने इनकी नाफरमानियों की पादाश में इनको समंदर में गर्क कर दिया। इनकी नाफरमानियों की पादाश में इनको समंदर में गर्क कर दिया। इस बारे में अल्लाह ताला ने इस बात का भी ज़िक्र किया कि अल्लाह ताला ने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को अपने से हम कलाम होने का शर्फ अता किया और 40 रोज़ तक आपसे कलाम करते रहे। इस कलाम के दौरान जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, ए परवरदिगार, क्या मैं तुझे देख नहीं सकता? तो अल्लाह ताला ने कहा कि नहीं, एक दफ़ा कोहे तूर पर नज़र करें, अगर ये पहाड़ अपनी जगह जमा रहा तो आप मुझे देख सकते हैं। अल्लाह ताला ने जब अपनी तजल्लियात को कोहे तूर पर गिराया तो तूर रेज़ा रेज़ा हो गया और जनाब मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। जब जनाब मूसा अलैहिस्सलाम होश में आए तो उन्होंने कहा, ए परवरदिगार, आपकी ज़ात पाक है इस बात से कि इन आँखों से आपको देखा जा सके। मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए गए तो आप अपनी अदम मौजूदगी में जनाब हारून अलैहिस्सलाम को अपनी कौम के निगरान के तौर पर मुकर्रर कर गए। अपनी कौम के निगरान के तौर पर मुकर्रर करके गए थे। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की अदम मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए सामरी जादूगर ने सोने और चांदी का एक बछड़ा बनाकर इसमें जिब्राईल अलैहिस्सलाम के कदमों से छूने वाली राख को डालकर जादू फूंका तो इसमें से हकीकी बछड़े की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। जनाब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोगों ने उसे पूजना शुरू कर दिया। हारून अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को बहुत समझाया कि ये शिरक है और इससे बचना चाहिए, लेकिन इन नादानों ने जनाब हारून अलैहिस्सलाम की नसीहत को पसे पुष्ट डाल दिया।
جناب موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے بعد جب تورات کو لیے ہوئے پلٹے تو اپنی قوم کے لوگوں کو شرک کی دلدل میں دنسے ہوئے پایا۔ آپ اس منظر کو دیکھ کر اتنا غضبناک ہوئے کہ آپ نے جناب ہارون کی داڑھی کے بالوں کو پکڑ لیا۔ جناب ہارون علیہ السلام نے جناب موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے برادر عزیز، میں نے ان کو بہت سمجھایا لیکن انہوں نے میری کسی نصیحت کو قبول نہ کیا۔ میں نے اس لیے زیادہ اصرار نہیں کیا کہ کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ میں نے بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا ہے۔ جناب موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہوا تو آپ نے اپنے اور جناب ہارون علیہ السلام کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ پروردگار ان کے اور فاسقوں کے درمیان تفریق پیدا فرما دے۔ اس سورہ مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن والی آزمائش کا بھی ذکر کیا ہے کہ سمندر کے کنارے ایک بستی کے رہنے والے یہودیوں کو اللہ نے ہفتے کو مچھلیوں کے شکار سے منع فرما دیا تھا۔ وہ ہفتے کے دن جال لگاتے اور اتوار کو مچھلیاں پکڑ لیتے۔ ان نافرمانوں کو اس بستی کے ایک گروہ نے نیکی کی نصیحت کی جبکہ ایک گروہ غیر جانبدار تھا۔ غیر جانبدار گروہ نے نصیحت کرنے والے گروہ کو کہا، تم ان لوگوں کو سمجھا کر کیا کر لو گے جو ہلاکت یا اللہ کے عذاب کا نشانہ بننے والے ہیں۔ اس پر نصیحت کرنے والی جماعت نے کہا کہ اس کار خیر سے ہمارا عذر ثابت ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ بھی راہ راست پر آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی نافرمانی کرنے والوں کو عذاب کا نشانہ بنا دیا اور ان کے چہرے اور جسم مسخ کر کے انہیں بندروں کی مانند کر دیا۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو عظیم خصوصیات کا ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی مذکور تھا۔ اللہ تعالیٰ یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کی طرف مبعوث فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت زمانوں اور علاقوں کی حدود سے بالا تر ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام ہیں اور ہمیں اللہ کو ان ناموں کے ساتھ پکارنا چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر ان سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی۔ اللہ نے فرمایا کہ آپ ان کو فرما دیجئے کہ اللہ کے سوا اس کے وقت کو کوئی نہیں جانتا۔ اس صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی ہو تو اس کو توجہ سے سننا چاہیے اور خاموشی کو اختیار کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ توجہ سے قرآن سننے کی وجہ سے انسانوں پر رحم فرمائے گا۔ سورہ انفال سورۃ الاعراف کے بعد سورۃ الانفال ہے۔ سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اللہ نے بدر کے معرکے میں مسلمانوں کی قلیل تعداد کے باوجود ان کو کافروں پر غالب کیا اور ان کی مدد کے لیے 1000 فرشتے اتارے۔ سورہ آل عمران میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے 3000 اور اس کے بعد صبر و استقامت کے مظاہرے کی صورت میں 5000 فرشتوں کے نزول کا وعدہ فرمایا۔ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ فرشتوں کی مدد تو در حقیقت مومنوں کے لیے ایک بشارت ہے، اصل تو مدد صرف نصرت اللہ کی طرف سے ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ اہل ایمان کو جب اللہ اور اس کے رسول بلائیں تو ان کو فوراً ان کی پکار کا جواب دینا چاہیے، اس لیے کہ ایمان والوں کو اللہ اور اس کے رسول کی پکار پر عمل پیرا ہو کر اب ہی زندگی ملتی ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا ہے کہ جس جگہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں یا جس قوم کے لوگ استغفار کرنے والے ہوں، ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نہیں آ سکتا۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد امت مسلمہ کے پاس عذاب سے بچنے کے لیے آج بھی استغفار کا ہتھیار موجود ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔